घरों में लगे एसी महफूज नहीं हैं। एसी के फटने के बहुत से वाकयात पेश आ रहे हैं और अब एक और अफसोस की बात यह कि आपकी गाड़ियों में लगे एसी भी महफूज नहीं है। ना सिर्फ ऐसे वाकयात पाकिस्तान में रिपोर्ट हो रहे हैं और पाकिस्तान में 16 अफराद की जान चली गई है, बल्कि भारत से भी ऐसे बहुत से वाकयात रिपोर्ट हो रहे हैं। अब इस सूरत में किया क्या जाए? इस गर्मी में क्या एसी बंद करके कमरों में और गाड़ी में बैठा जाए? नहीं, बल्कि माहिरीन ने बहुत सी एहतियाती तदबीर बताई हैं जिनको आप बरूए कार लाते हुए इन हादसों से बच सकते हैं। आज की वीडियो में तमाम एहतियाती तदाबीर भी आपसे शेयर करने जा रही हूँ, साथ ही साथ आपको वो वजूहात भी बताने जा रही हूँ जिसके बायस आपके घर में लगा हुआ एसी गैर महफूज है और गाड़ी में लगा हुआ एसी भी आपका जान लेने का बायस बन सकता है। तो जनाब, पाकिस्तान में जो तहकीक की गई वो भी आपसे शेयर करूँगी, जो भारत में तहकीक की गई वो भी आपसे शेयर करूँगी, क्योंकि हमारा हमसाया मुल्क है और मौसमी हालात एक से होते हैं। मौसमी हालात कितना ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं और कौन कौन सी गैसेस हैं जो इन धमाकों का सबब बन रही हैं। लेकिन उससे पहले मैं चाहती हूँ कि तमाम देखने वाले कुछ एहतियाती तदाबीर जो मैं बताने जा रही हूँ अपने जहनों में बिठा लें ताकि इस किस्म के वाकयात से बचा जा सके। सबसे पहले तो हम जैसे ही घर में एंटर होते हैं, घर में गर्मी महसूस होती है तो फ़ौरन क्या करते हैं, एसी का टेम्परेचर कर देते हैं 16 पर। अब रूम का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, बाहर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, कंप्रेसर पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, वो प्रेशर को झेल नहीं सकता क्योंकि क्वालिटी उतनी अच्छी एसी की नहीं आ रही, तो एकदम से आपका एसी आग पकड़ सकता है। तो आपने एसी को 16 की बजाय 24 से 26 के दरमियान चलाना है। थोड़ा सा एसी चल जाए उसके बाद आप उसके टेम्परेचर को ऊपर नीचे कर सकते हैं। उसके अलावा जो R32 गैस है उसका कुछ ऐसा असर होता है कि उसकी कोई स्मेल आपको महसूस नहीं होती। वो गैस हवा के साथ खारिज होती रहती है, आपके कमरे में भर जाती है। और अभी मैं जो गाड़ियों का जिक्र आपसे कर रही थी, गाड़ियों में भी R32 गैस का आज़ादाना इस्तेमाल किया जा रहा है क्योंकि वो सस्ती भी है और ठंडक का एहसास उससे ज़्यादा होता है। अब होता ये है कि गाड़ी में भी इसी तरह गैस भर गई है और आपको लग रहा है कि ठंडक बहुत ज़्यादा हो गई है, लेकिन ये आग पकड़ सकती है गैस, ये माहिरीन का कहना है। मैं चूँकि माहिर नहीं हूँ इसलिए मैं अपना तज्जिया पेश नहीं कर रही। तो ऐसे में जैसे ही कोई शोला भड़कता है, जैसे कोई सिगरेट को सुलगा लेता है या किचन करीब है, वहाँ से हीट के साथ कोई शोला आता है, एकदम से ब्लास्ट होता है। आप ये यकीन मानिए कि आपका वो कमरा एक चलते फिरते बॉम्ब की सिचुएशन इख्तियार कर चुका होता है। आपकी गाड़ी भी एक बॉम्ब की तरह से बन गई होती है, वो फट जाती है। इसमें आपका एसी यूनिट नहीं फट रहा होता, आपके कमरे के अंदर ब्लास्ट हो रहा होता है। तो आपने बहुत एहतियात करनी है कि आप वहाँ पर कोई स्पार्क ना होने दें। उसके अलावा आपने करना क्या है, जो आउटर होता है जिसको आउटडोर यूनिट कहा जाता है, उसको ऐसी जगह पर लगाना है जहाँ वेंटिलेशन हो, यानी हवा का आना जाना हो, ताकि उसके ऊपर डायरेक्टली धूप ना पड़ सके। उससे टेम्परेचर बहुत हाई होता है, वेंटिलेशन नहीं हो पा रही होती तो बहुत ज़्यादा उसके ऊपर घुटन का एक हब्स जैसे आजकल है, तो उसके असरात के बायस आउटर यूनिट भी फट सकता है और इंडोर यूनिट को नुकसान भी पहुंच सकता है। गैस लीकेज एक बहुत बड़ा मसला है। आपको मालूम ही नहीं होता कि आपके एसी की गैस लीक हो रही है, आप एसी की गैस को नज़रअंदाज कर देते हैं, एसी के टेम्परेचर को आप कम करने लगते हैं कि रूम ठंडा हो, लेकिन वो लीकेज के बायस बाज़ों का धमाका हो जाता है। उसके अलावा जो कॉइल होते हैं आपकी अंदरूनी तौर पर एसी को अगर चेक करें, उन कॉइल्स का सड़ जाना, गल जाना, उसमें जंग आ जाना भी ब्लास्ट होने की एक बहुत बड़ी वजह बता रहे हैं माहिरीन। उसको आप चेक करवाते रहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कॉइल जो हैं वो ख़राब हो रहे हैं, उनको तब्दील करने की ज़रूरत है। इसके अलावा एसी की सर्विस और सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अगर आप एसी को कभी खुद साफ़ करें तो आपको मालूम चलेगा कि उसमें जो एक शीट लगी होती है उसके ऊपर कितना ज़्यादा डस्ट जमा हो जाता है। उस डस्ट के बायस भी एसी पर प्रेशर आता है जिससे ऐसे ख़तरात हो सकते हैं कि एसी फट जाए या आग पकड़ ले। वोल्टेज हमारा एक बहुत बड़ा मसला है, पाकिस्तान में भी और भारत में भी वोल्टेज का एक मसला है। जब वोल्टेज ऊपर नीचे हो रहे होते हैं तब भी ये ख़तरा बहुत ज़्यादा होता है, तो इसके लिए स्टेबलाइज़र अपने एसी के साथ लगाइए। और गाड़ी का मैं आपको बता चुकी हूँ कि उसको आप चेक करते रहिए कि इंजन के ज़रिए से जब हवा आ रही है, क्योंकि इंजन के साथ एसी लगा होता है, वहाँ पर जो मैकेनिकल काम है वो ठीक तरीके से हुआ है, इलेक्ट्रिक काम ठीक तरीके से हुआ है, कहीं से गैस की लीकेज तो नहीं हो रही है, कहीं आप गाड़ी में बैठ के सिगरेट तो नहीं पी रहे हैं। जब आप अपनी गाड़ी में पेट्रोल या CNG डलवाने के लिए जा रहे हैं उस वक्त आपने इंजन बंद किया है या नहीं। ये एहतियाती तदाबीर हैं
جن سے آپ بچ سکتے ہیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں ان وجوہات کی جانب جس کے باعث ہم نے دیکھا ہے کہ حالیہ وقت میں بہت زیادہ اے سی پھٹنے کے واقعات پاکستان میں پیش آئے، فیصل آباد میں، راولپنڈی میں، چکوال میں، اس کے علاوہ اور دیگر شہر اس میں شامل ہے، ڈیرہ اسماعیل خان ہے، تو کراچی میں بھی بہت بڑا سانحہ پیش آیا ہے۔ تو اس میں فائنڈنگ جو یہاں پاکستان کے ماہرین ہیں ان کی ہے وہ بھی میں آپ سے شیئر کرتی ہوں، اور بم ڈسپوزل اسکواڈ سندھ انہوں نے یہ باقاعدہ رپورٹ کیا کہ جو حادثہ جس میں ایک بڑے بزنس مین بھی اس دنیا سے چلے گئے، اس کی وجہ یہ ثابت ہوئی کہ اے سی کی گیس کے باعث وہ دھماکہ ہوا ہے۔ اب میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، اس گیس کی کوئی اسمیل نہیں ہے، اس گیس کو آپ محسوس نہیں کر سکتے، ظاہر ہے گیس کو دیکھ نہیں سکتے، وہ کمرے میں بھرتی جاتی ہے اور آپ کا کمرہ ایک بوم کی صورت اختیار کر چکا ہوتا ہے جس وقت وہاں پر تھوڑا سا بھی کوئی شعلہ بھڑکتا ہے یا کوئی سگریٹ جلاتا ہے، کچن سے کوئی ایسی زیادہ تپش آتی ہے تو ایک دم سے بلاسٹ ہو جاتا ہے۔ انیشلی لوگوں کو لگا تھا کہ جی لیپ ٹاپ سے ایسا کچھ ہو گیا، کوئی اسپارک ہوا، اس کی وجہ سے ایسا دھماکہ ہوا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ R32 گیس کیا ہے اور اس سے پہلے جو اے سی ہے یہ گاڑیاں ان میں کون سی گیسز استعمال ہوا کرتی تھی اور وہ کیوں سیف تھی، R32 کیوں انسیف ہے، یہ بھی میں آپ سے شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ میں نے بھی جو گیس کے یونٹ لے کر آتے ہیں، گیس بھرتے ہیں اے سی میں، ان کو کال کر کے پوچھا کہ بھائی میرے اے سی میں آپ نے R32 تو نہیں ڈالی؟ تو انہوں نے کہا نہیں، 410، یہ گیس کے مختلف نام ہے، R410 آپ کے اے سی میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ R32 بھی استعمال ہوتی رہی ہے، R12 بھی استعمال ہوتی رہی ہے۔ تب دھماکے ہوتے تھے آؤٹ ڈور یونٹ کے اندر، وہ جیسے کہ میں آپ کو پہلے پوری تفصیل بتا چکی ہوں کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ اب یہ جو گیس ہے R32 یہ انسیف اس طرح سے ہے کہ یہ آگ کے شعلے کو پکڑ سکتی ہے، یہ بھڑک جاتی ہے۔ دوسری ایک اور چیز آپ کو بتاؤں کہ آپ کو مری سردی میں جو واقعہ پیش آیا تھا مری روڈ کے اوپر، آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ کتنی تعداد میں گاڑیاں وہاں پر موجود تھیں، ان گاڑیوں کے اندر لوگ بیٹھے تھے، انہوں نے ہیٹر آن کیے تھے، وہ بھی ایک گیس کو جنریٹ کرتے تھے اور وہ آپ کی باڈی کو اتنا ریلیکس کر رہے تھے کہ آپ نیند میں جا رہے ہیں اور اسی نیند کے دوران آپ کی موت واقع ہوگی۔ تو گیسز کا معلوم نہیں ہوتا کہ آپ کی باڈی کے اوپر کیسے ریئیکٹ کرے۔ اگر یہ دھماکے کی صورت میں آپ پر اثر انداز نہیں ہو رہی تو اس کے اور بھی بہت سے اثرات ہیں۔ تو تمام احتیاطی تدابیر آپ نے خود جانچنی ہے، کوئی اور نہیں آئے گا، کیونکہ ابھی تک حکومت نے اس بارے میں کوئی رائے نہیں دی، حکومت نے کسی قسم کی تحقیق نہیں کی۔ کچھ کمپنیوں کے نام آ رہے ہیں، کسی کمپنی کو بلیم نہیں کیا جا سکتا کیونکہ R32 گیس کا استعمال جو آپ کے اے سی کو ٹھیک کرنے والے لوگ ہیں وہ بھی کرتے ہیں۔ کمپنیز کے علاوہ R32 گیس کا استعمال جو میکینکس ہیں جو آپ کے گھر آتے ہیں اسی کو ٹھیک کرنے کے لیے، سروس کے لیے، وہ بھی بے دریغ اس کا استعمال کرتے ہیں۔ اب ایک سوال آپ تمام لوگوں کے ذہنوں میں آ رہا ہوگا کہ پہلے بھی یہ گیس استعمال ہو رہی تھی، 2-2.5 سال کا عرصہ گزر چکا ہے جب سے R32 گیس استعمال ہو رہی ہے، تو پہلے ایسا کیوں نہیں ہوا؟ اب یہ تواتر سے واقعات کیوں پیش آ رہے ہیں؟ تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ یونٹس کی ناقص کوالٹی ہے۔ پہلے جو اے سی بنائے جاتے تھے، اگر آپ پرانے دور میں چلے جائیں، گھروں میں ونڈو اے سی لگا کرتے تھے، وہ کتنے مضبوط ہوا کرتے تھے۔ ابھی بھی آپ کسی گھر میں لگا ہوا ونڈو اے سی دیکھیں، اس پہ آپ اگر اپنا ہاتھ ماریں تو آپ کا ہاتھ ہی زخمی ہو جائے گا۔ اور ابھی جو انورٹرز ہیں آپ کے گھر میں، جو اے سی موجود ہیں، ان کو آپ ہٹائیں گے تو ان کے آپ پارٹس کو خود سے علیحدہ کر لیں گے اور آپ کو لگے گا پلاسٹک کی ایک تھن سی چیز ہے جس سے اس اے سی کو بنایا گیا ہے۔ تو اس کوالٹی کو بہتر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اس چیز پر تحقیق کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا صرف گیس کے باعث ایسا ہو رہا ہے یا اندر لگی ہوئی جو اس کے اندر پرزے ہیں ان کی کوالٹی بہت بدترین ہو گئی ہے، جو فلٹرز استعمال کیے جا رہے ہیں وہ کیسے ہیں، کوائل کس طرح کے استعمال کیے جا رہے ہیں، جو دھات کے پرزے لگے ہوئے ہیں وہ کیسے ہیں، وولٹیج کیسا ہے اور اس وولٹیج کے اوپر نیچے ہونے پر اس کو کس طرح سے مینیج کیا جانا ہے۔ یہ اے سی کمپنیز کی بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جہاں ہمارے ملک میں یہ واقعات پیش آ رہے ہیں، کوالٹی اینڈ کنٹرول کا ایک یونٹ ہوتا ہے، ایک ادارہ ہوتا ہے جو مختلف چیزوں کو چیک کرتا ہے، یہاں تک کہ کھانے پینے کی چیزوں کو بھی چیک کرتا ہے۔ اے سی کی کوالٹی کے لیے بھی ان لوگوں کو اب جواب دہ ہونا پڑے گا، حکومت کو ان سے بھی سوال کرنا چاہیے کہ یونٹ کو آپ پاس کر کے مارکیٹ میں بھیج رہے ہیں تو پھر یہ واقعات پیش کیوں آ رہے ہیں۔ اور وہی بات ہے کہ اس وقت لا کو حرکت میں آنا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ یہ انسانی جانیں ایسا نہیں ہے کہ اتنی آسانی سے چلی جائے اور اس کے خلاف کوئی ایکشن نہ لیا جائے۔ بہرحال ادارے تو کب ایکشن لیں گے وہ ہمیں نہیں معلوم، لیکن آپ کو میں نے احتیاطی تدابیر اسی لیے بتائی ہیں کہ آپ آج سے ان کو اختیار کریں، اور خدا نخواستہ اگر کوئی خدشہ یا خطرہ موجود ہے تو اس صورت میں فوراً اپنے اے سی کو چیک کروائیں، اپنی گاڑی کے اے سی کو چیک کروائیں اور سب سے بڑھ کر احتیاطی تدابیر کو اپنائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔